बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइन्स में खुशामदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, ईरान पर हफ्ते को इजराइल और अमेरिका के मुश्तरका हमले ने मशरक़ वस्ता में एक ऐसी कशीदगी को हवा दी है जो अब सरहदों से कहीं आगे तक फैल चुकी है। ये जंग अब सिर्फ मिसाइलों और ड्रोन्स के तबादले तक महदूद नहीं रही, बल्कि इस जंग पर अब एक जानिब ईरान की बका का दारोमदार है तो दूसरी जानिब अमेरिका और इजराइल के लिए भी इस जंग को फैसलाकुन मार्के में तब्दील करना एक चैलेंज साबित हो रहा है। अमेरिकी और इजरायली हुक्काम की जानिब से दिए जाने वाले बयानात से भी ये वाज़ेह हो चुका कि उनका हदफ ईरान के चंद फौजी अड्डे या शख्सियात नहीं, बल्कि ईरान की वो नजरियाती बुनियादें हैं जिस पर उसकी रियासती ताकत खड़ी है। जौहरी प्रोग्राम, मिसाइल सलाहियत और पासदाराने इनकलाब का नेटवर्क। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मौजूदा हालात को ईरानी अवाम के लिए एक मौका करार दे रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि उनके वाज़ेह इशारों के बावजूद भी ईरानी अवाम इस मौके से फायदा उठाने पर तैयार दिखाई नहीं दे रही। अमेरिकी और इजरायली हलकों में इस वक्त ईरान जंग के बाद के मुख्तलिफ मंजरनामों पर गौर किया जा रहा है। एक तसव्वुर यह पेश किया जा रहा है कि ईरान पर दबाव इस हद तक बढ़ा दिया जाए कि उसका रियासती ढांचा अंदर से टूट फूट के शिकार हो जाए, फौज और पासदाराने इनकलाब पसपाई इख्तियार कर लें और अपोजिशन किसी अबूरी बंदोबस्त पर मुत्तफिक हो जाए, जिसके सरबराह के तौर पे रजा पहलवी का नाम पेश किया जा रहा है। लेकिन ईरान की तारीख ये बताती है कि बैरूनी दबाव से आने वाली तब्दीली अक्सर दाखिली इत्तफाक राय पैदा नहीं कर पाती। अगर कोई नई अबूरी हुकूमत बनती भी है तो उसके सामने सबसे पहला सवाल यही होगा कि क्या वो जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम तर्क कर देगी। ईरानी कौम परस्ती एक हकीकत है और कोई भी नया सेटअप मुकम्मल पसपाई को अपनी साख के लिए खतरा तस्वुर करेगा। अमरीकी हलकों में ज़ेरे बहस दूसरा रास्ता ज्यादा अमली दिखाई देता है। निजाम तो कायम रहे लेकिन चेहरा बदल जाए। जैसे वेनेजुएला में निकोलस मदुरो के बाद मुफाहमत की बातें हुई, वैसे ही ईरान भी कोई निस्बतन मोतदिल या अमलियत पसंद शख्सियत सामने लाए जो अमेरिका से नई शराइत के ऊपर आमादगी का इजहार कर दे। माजी में हसन रूहानी जैसे नाम सिफारती लचक की अलामत रहे, जबकि पासदाराने इनकलाब के अंदर भी ऐसे अनासिर मौजूद हो सकते हैं जो बका को अव्वलीन तरजीह दे। ईरान इस मॉडल के तहत अपने जौहरी प्रोग्राम पे मुज़ाकरात करने के अलावा तवानाई के शोबे में अमरीकी कंपनीज के लिए दरवाजे खोलकर जंग की शिद्दत कम कर दे, लेकिन इसके बावजूद दाखिली मामलात पर कंप्रोमाइज मुमकिन दिखाई नहीं देता। तीसरा इम्कान यह है कि ईरानी निजाम दबाव सहले, मजीद सख्त हो जाए। अगर क़यादत ये नतीजा निकाल ले कि बका की वाहिद जमानत ताकत का तवाजुन है तो जौहरी सरगर्मियां मजीद खुफिया हो सकती हैं। 440 या 449 ग्राम किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम की मौजूदगी इस बहस को और हसास बनाती है कि अगर उसे जौहरी हथियार तैयार करने की सतह तक पहुंचाने का फैसला हो जाए तो ईरान तेजी से एक ऐसे रास्ते पर जा सकता है जो उसे शिमाली कोरिया जैसे मॉडल के करीब ले आए और यूं उसका इन्हिसार बैरूनी दुनिया पर कम हो जाए। सबसे तशवीशनाक मंजरनामा यह है कि ईरान के इदारे मुसलसल हमलों से टूटने लगे, नस्ली और इलाकाई इस गिरोह सरगर्म हो जाएं और पासदाराने इनकलाब में दरारें पड़ जाएं तो सूरत हाल खाना जंगी की तरफ जाएगी। लेकिन अफरा तफरी के इस माहौल में जौहरी मवाद खत्म करना खुद एक खतरनाक हदफ बन जाएगा और खित्ता तवील अदम इस्तेहकाम का शिकार हो सकता है। इस पूरी तस्वीर का एक मुआशी पहलू भी है जिस पर ज्यादा बात नहीं हो रही। ईरान की जवाबी कार्रवाइयों के बाद खलीजी मंडियों में बेचैनी पैदा हो चुकी है और उसी बेचैनी के तनाजुर में मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और सऊदी अरब में बड़ी मिकदार में बैनुल अक़वामी सरमाया मौजूद है। और अगर सरमायाकारों को यह महसूस हुआ कि खित्ता वसी जंग की लपेट में आएगा तो वो अपना सरमाया ज्यादा महफूज मकामात खुसूसन शिमाली अमरीका मुंतकिल करने पर गौर करेंगे। अमरीका के लिए यह गैर एलानिया मुआशी फायदा है, लेकिन खलीजी रियासतें भी इस सूरत हाल पर खामोश नहीं रहेंगी। वो इसलिए कोशिशें कर रही हैं कि जंग जल्द अज जल्द खत्म हो। खलीजी ममालिक की इस गैर जानिबदारी पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी हैरान दिखाई देते हैं। लेकिन इस पूरे मंजरनामे में ईरानी पासदाराने इनकलाब का यह दावा गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुका है कि उसने अमेरिकी तैयारा बरदार बहरी जहाज USS अब्राहम लिंकन को 4 क्रूज मिसाइल से निशाना बनाया है। मीडिया रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि यह जहाज ईरान की बंदरगाह चाबहार के साहिल से तकरीबन 250 से 300 किलोमीटर के फासले पर मौजूद था और मिसाइल हमलों के बाद उसने अब बहरे हिंद के जनूब मशरिक की समत पसपाई इख्तियार की है। ईरान ने USS अब्राहम लिंकन पर हमले को अपनी बहरी जवाबी हिकमत अमली का आगाज करार दिया, जबकि इससे पहले ईरान ने खित्ते में अमेरिका के अहम रेडार को भी तबाह करने का दावा किया। एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अमेरिका को इस 5 रोजा जंग में अब तक $2 अरब से ज्यादा का नुकसान हो चुका है। अमेरिकी हुकाम ने इन दावों की तस्दीक तो नहीं की, बल्कि उल्टा यह दावा किया कि ईरानी बहरी असासे
तबाह किए जा रहे हैं। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने यह ऐलान किया कि वो ईरान के मिसाइल, ड्रोन और बहरी हमलों का मुसलसल जवाब दे रही है। इसके मुताबिक अब तक ईरान के मुतअद्दिद कमांड एंड कंट्रोल मराकज़, फज़ाई दिफाई निज़ाम, मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स और फौजी हवाई अड्डे तबाह किए जा चुके हैं। अमेरिकी हुकाम का कहना है कि 2000 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया गया, 17 ईरानी बहरी जहाज तबाह करने का दावा किया गया और इत्तलात के मुताबिक ईरान पर अमेरिकी हमले में उसके 2 तैयारा बरदार जहाज, दर्जनों जंगी जहाज और 200 के करीब लड़ाका तैयारे हिस्सा ले रहे हैं। 50,000 से ज्यादा अमेरिकी फौजी भी इस कार्रवाई का हिस्सा हैं, जिसे मशरक़ वस्ता में गुज़श्ता कई दहाइयों के बाद सबसे बड़ी फौजी मुहिम कहा जा रहा है। इजरायली क़यादत 28 फरवरी को यह जंग शुरू होने के बाद से यह दावा कर रही है कि इन हमलों का मकसद ईरानी हुकूमत की अस्करी साख्त को खत्म करना है। तेहरान, अस्फहान, कुम और जनूबी इलाकों में धमाकों का सिलसिला जारी है। कुम में इजरायली हमलों से मजलिसे खबरगाने रहबरी के सेक्रेटरीट की इमारत को शदीद नुकसान पहुंचा। अस्फहान में भी दिफाई सनतों के हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। इजरायली जराए ने यह दावा भी किया कि मोसाद के एहलकारों और खुसूसी दस्तों ने ईरानी सरजमीन पर महदूद जमीनी कार्रवाई भी की। इजरायली फौज के मुताबिक बसीज के मराकज़, मिसाइल, लॉन्च पैड और फजाई दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया गया और ये कार्रवाइयां कई हफ्तों तक जारी रह सकती हैं। इजराइल ने लेबनान में भी हमले तेज कर दिए हैं और हिजबुल्लाह के ठिकानों को निशाना बनाने का दावा कर दिया है। जनूबी लेबनान के मुतअद्दिद देहात को खाली करने की वार्निंग जारी कर दी गई है। दूसरी तरफ इजराइल के अंदर भी सायरन बज रहे हैं। शहरियों को बंकर्स में जाने की हिदायत जारी की गई है, जबकि ईरान की जानिब से दागे गए मिसाइलों को रोकने की कोशिशें की जा रही हैं। ईरान ने ऐलान किया है कि उसके हमले सिर्फ इजराइल तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि वो खत्ते में मौजूद अमरीकी मफादात को निशाना बनाता रहेगा। सऊदी अरब की वजारत दिफा ने कहा कि रास तनोरा में कायम मुल्क की बड़ी ऑयल रिफाइनरी को ईरानी ड्रोन हमले में निशाना बनाने की कोशिश की गई। रास तनोरा की यह तंसीब आलमी तवानाई मंडी के लिए गैर मामूली अहमियत रखती है, इसलिए उस पर किसी भी हमले की कोशिश महज एक मकामी वाकया नहीं रहती, बल्कि ऐसी कोई भी कार्रवाई आलमी सतह पर तशवीश का बाइस बन जाती है। ईरान इससे पहले भी उस रिफाइनरी पे हमला कर चुका है, लेकिन अब की बार ईरान ने इसकी तरदीद की। कुवैत ने भी यह ऐलान किया कि उसे ईरानी मिसाइलों और ड्रोन्स की एक नई लहर का सामना है। कतर की वजारत दिफा ने कहा कि वो ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल मुल्क की जानिब दागे गए। एक मिसाइल को दिफाई निजाम ने फजा में तबाह कर दिया, जबकि दूसरा अल उदैद में कायम अमरीकी अड्डे पे गिरा, लेकिन किसी किस्म के जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं मिली। खलीजी रियासतें इब्तदा में खुद को इस जंग से दूर रखना चाहती थीं, लेकिन अब ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों ने उन्हें बराह रास्त फ्रंट लाइन के ऊपर ला खड़ा किया है। कतर ने कहा है कि तमाम रेड लाइन्स उबूर हो चुकी। सऊदी अरब ने भी ऐलान किया है कि वो अपनी सलामती और इत्तेहादियों के दिफा के लिए तमाम जरूरी इकदाम करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, कुवैत और ओमान ने भी दिफाई तैयारियों का सिलसिला शुरू किया है, लेकिन दूसरी जानिब ईरान की जानिब से आबनाए हरमुज की बंदिश की वजह से आलमी मंडी में तेल की कीमतें $80 फी बैरल से तजावुज कर चुकी हैं। एशियाई स्टॉक मार्केट्स में मुसलसल मंदी देखी जा रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वह आबनाए हरमुज में टैंकर्स की हिफाजत के लिए बहरिया तैनात करने को तैयार है। उन्होंने यह भी ऐलान किया कि 9,000 से ज्यादा अमेरिकी शहरी मशरक़ वस्ता से वापस लाए जा चुके हैं और मजीद खुसूसी परवाजें जारी हैं। अमेरिकी इंसानी हुकूक के इदारे ने यह दावा किया है कि ईरान में हलाकतें 1,000 से तजावुज कर चुकी हैं और हजारों जख्मी हैं, जिनमें बड़ी तादाद बच्चों की बताई जा रही है। इजराइल और लेबनान में भी मजमूई हलाकतें सैकड़ों में बताई जा रही हैं, जिसके बायस तिब्बी मराकज़ पे शदीद दबाव का सामना रिकॉर्ड किया जा रहा है। आज तेहरान में सुप्रीम लीडर सैयद आयतुल्लाह अली खामनाई की नमाज जनाजा अदा करने की बातें हुई और तदफीन 6 मार्च को करने की बातें हुई, लेकिन नई सूरत हाल के तहत तदफीन की दिन की बात को मुअख्खर कर दिया गया। सुप्रीम लीडर सैयद आयतुल्लाह अली खामनाई के साहिबजादे मुज्तबा खामनाई का नाम इस वक्त ज़ेरे गौर है कि वो नए सुप्रीम लीडर बन सकते हैं। इजरायली वजीर दिफा ने यह धमकी दी है कि ईरान के नए सुप्रीम लीडर ने अगर इजराइल को तबाह करने की पॉलिसी जारी रखी तो वो अगला हदफ होंगे। जंग अब सिर्फ मिसाइलों और ड्रोन्स के तबादले तक महदूद नहीं रही, ये अब तवानाई, मईशत, सियासत और ताकत के तवाजुन की जंग बन चुकी है। हर गुजरते दिन के साथ इसमें शिद्दत पैदा होती चली जा रही है। समंदर में बहरी बेड़े आमने सामने हैं, फजा में लड़ाका तैयारे गश्त कर रहे हैं, जमीन पर शहरों की रोशनियां मद्दम हो रही हैं। इजरायली फौज यह ऐलान कर चुकी है कि वो तेहरान, इस्फहान और जनूबी अस्करी तंसीबात पे हमले जारी रखेगी और ईरान की जानिब से रद्द-ए-अमल सिर्फ मिसाइलों तक महदूद नहीं है, ड्रोन हमलों में भी शिद्दत पैदा की गई। दुबई में अमरीकी कौंसल खाने के करीब गिरने वाला ड्रोन खित्ते के लिए वाज़े पैगाम था कि खलीजी रियासतें महफूज नहीं। खलीज के किसी मुल्क ने अभी तक बराह रास्त जंग में शामिल होने का ऐलान नहीं किया, लेकिन
लेकिन फजा बदल रही है। दूसरी जानिब बयानबाजी का सिलसिला जारी है। ईरान के वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने कहा कि जब पेचीदा जौहरी मुज़ाकरात को रियल स्टेट ट्रांजैक्शन समझा जाए और झूठ के बादल छाए तो गैर हकीकी तवक्कुआत कभी पूरी नहीं होती। अमरीकी कांग्रेस में भी इख्तलाफी आवाजें उठ रही हैं। कुछ कानून साजों ने खबरदार किया कि अमरीका एक खुले और तवील मार्के में उलझ जाएगा। अमरीकी इंतजामिया का कहना है कि अमरीका की अस्करी कार्रवाइयों का मकसद ईरान की फौजी सलाहियत को महदूद करना और बड़े पैमाने पर जमीनी जंग शुरू करना नहीं, लेकिन जमीनी ऑप्शन को मुकम्मल तौर पर रद्द भी नहीं किया गया। इलाकाई सतह पे फ्रांस, जर्मनी, स्पेन और बरतानिया ने फौरी सिफारती हल की जरूरत पर जोर दिया। कुवैत, ओमान और कतर पसे पर्दा राबितों की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैदान में जारी हमले हर सिफारती कोशिश को कमजोर कर रहे हैं। हर नई बमबारी के बाद बयानात सख्त हो रहे हैं। हर जवाबी मिसाइल हमले के बाद दो तरफा एतमाद कम हो रहा है। अब जंग 5वें दिन में दाखिल हो चुकी है और ईरान नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब करने जा रहा है, लेकिन खित्ते में ताकत का तवाजुन, खलीजी रियासतों का मुमकिना किरदार, तवानाई की आलमी सप्लाई और बड़ी ताकतों की हिकमत अमली, सब कुछ एक गैर यकीनी मरहले में दाखिल है। ये जंग सिर्फ ईरान और इजराइल या ईरान और अमेरिका के दरमियान महदूद नहीं, बल्कि ये जंग पूरे खित्ते की समत का तयन कर रही है। अगर हमलों का ये सिलसिला जारी रहा तो दायरा मजीद वसी होगा। अगर सिफारतकारी को मौका मिला तो शायद कोई रास्ता निकले और जंग से होने वाली तबाही को रोकना मुमकिन हो जाए। इस पूरे मंजरनामे पे बात की जाए, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद कहीं नहीं जाएगा। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। इसी मंजरनामे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं ईरान नेशनल टीवी के सैयद अली रिजवी साहब। रिजवी साहब, बहुत मशकूर हूं मैं आपके वक्त का। और सीनियर सहाफ़ी वाशिंगटन अमेरिका से गीती आरा अनीस साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। गीती आरा साहिबा, आपको भी वेलकम करता हूँ। मैं रिजवी साहब सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ। आप क्या समझते हैं कि मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में जो हमले दो तरफा जारी हैं, इसमें अब तक की इत्तलात क्या बताती हैं कि तेहरान को या ईरान को मजमूई तौर पे किस हद तक नुकसान हो चुका है? तमाम नाज़रीन के खिदमत में सलाम अर्ज़ है। देखें, इस जंग जो 28 फरवरी से प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हुआ है, इसमें मजमूई तौर पर ईरान को तो बहुत सारे नुकसानात हुए हैं, लेकिन उसके मुकाबिल में जो ईरान के मुखालिफ जो कुव्वतें हैं उनको भी अच्छा खासा नुकसान हो चुका है। जैसा कि आप अपने तफसीलात में बता रहे थे, जिस तरह के ईरान ने राडार सिस्टम जो खित्ते के अंदर और कम्युनिकेशन सिस्टम यूएस के वो टारगेट किए हैं, जिस तरह के हरमस और MQ-9 के जो ड्रोन्स यूएस के गिर रहे हैं, वो ऑफिशियली तो 30 से ज़ायद बताई जा रही है। इसके अलावा ईरान ये भी दावा कर रहा है कि मुख्तलिफ जो तैयारे हैं अमेरिकन वो गिराए हैं। इसके अलावा आप अब्राहम लिंकन जो जिसका एक बहुत बड़ा जोर शोर देकर यूएस दावा कर रहा था कि ये पूरा खित्ते का नक्शा चेंज कर सकता है, वो आप एक बाखबर सहाफ़ी है, आप मुझे ये पता करके आप बता सकते हैं कि उसका मौजूदा लोकेशन क्या है। यानी वो 1000 किलोमीटर जो नए रिपोर्ट्स है उसके मुताबिक वो अपने लोकेशन से वो पीछे हट चुका है। ये इसमें कोई शक नहीं है कि इस जंग में ईरान को बहुत नुकसान हुआ है, और स्पेशली जो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई का जो शहादत हुई है और जिस तरीके से जो जुल्म किया गया यूएस की जानिब से, जो 150 से ज़ायद बच्चियां स्कूल की, यानी अमेरिका का लेवल आप चेक करें कि उन्होंने ये जो कार्रवाई है ईरान के खिलाफ एक स्कूल से स्टार्ट किया है। यानी ईरान के अंदर जो शहादतों का जो सिलसिला स्टार्ट हुआ है सुप्रीम लीडर के फौरन बाद, और उनके फैमिली और जो ईरान के टॉप की जो लीडरशिप है उनकी शहादतों के बाद, वो 150 बच्चियों की जो शहादतें हैं उससे स्टार्ट हुआ है। इसके बावजूद इस यानी एक तरफा जंग था अमेरिका और इसराइल के जानिब से, लेकिन ईरानी कौम का जो अज़म है वो बुलंद है और वो मुख्तलिफ रिस्पॉन्स दे रहे हैं इस वक्त। जो जवाबी अटैक किए जा रहे हैं उस अटैक से किस हद तक परेशान है वो। मैं रिजवी साहब आपकी जानिब वापस आता हूँ। गीती आरा साहिबा, आप क्या समझती हैं कि कैलकुलेशन अमेरिका की गलत थी? इब्तदाई तौर पे ये कहा गया कि इजराइल जंग चाहता था इसलिए हम जंग में कूदे, बाद में इजराइल की तरफ से ये कहा गया कि नहीं,
امریکہ نے ہمارے ساتھ مل کے امریکہ کی اس کے اندر رائے شامل تھی, اور پھر ایک رپورٹ جمع کروائی جاتی ہے, اس کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ ریٹیلیشن اس طریقے کی ہوگی, یہ ہمیں اندازہ نہیں تھا, ایسی انفارمیشن ہمارے پاس موجود نہیں تھی. پھر ڈیفنس سسٹم جس طریقے سے ایکٹیو ماضی کے اندر تھا وہ اب ایکٹیو دکھائی نہیں دیا, اور اگر اب ایکٹیو تھا تو اس طریقے سے فعال نہیں تھا کہ وہ روک سکے. اس بارے میں امریکہ کے اندر متضاد آراء کیا پائی جاتی ہیں, یعنی سوچ میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے ڈی سی میں تو اس وقت جو ہے بالکل آپ سمجھیں کہ بہت زیادہ ڈویژن ہے اور پولرائزیشن ہے پولیٹیکل قسم کی, اور بہت پینک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انفارچونیٹلی جب سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن آئی ہے, ان کا ہر ایشو کے اوپر ایک مسئلہ رہا ہے کہ یہ ایک دن کوئی بات کرتے ہیں, اگلے دن جو ہے ان کی بالکل پالیسی شفٹ آپ کو نظر آتی ہے. تو بیسیکلی پالیسی ہے ہی نہیں, وہ ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں. اب جنگ جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ہے جو ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر کی جائے, جبکہ ان کا ٹرمپ جو ہے صدر ٹرمپ, ان کا کہنا بھی یہ تھا کہ وہ ایک پیس پریزیڈنٹ ہیں, وہ شروع سے یہ چیز ایک مینٹین کرنا چاہتے تھے. آل آف اے سڈن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا زیادہ اس کو کریٹ کر دیا جاتا ہے ہائپ. اور دیکھیں آپ, پیٹر ہیگزٹ تو پہلے یہ بات کہہ بھی تھی کہ ہم تو نہیں جا رہے تھے, ہمیں تو اسرائیل نے کہ خود چلا گیا تو ہمیں جانا پڑ گیا, کہ اس نے تو ایک طرح سے یہ شو کیا کہ بھئی ہم ولنگ نہیں تھے, ہم ابھی بھی نیگوسیشنز کر رہے تھے. کہاں تک درست ہیں یہ باتیں, کہاں تک غلط ہیں, کہ اس کے بعد صدر ٹرمپ نے اس کو کمپلیٹلی ڈسپیل کر دیا. انہوں نے کہ نہیں, ہمیں پتہ ہے کہ وہ بہت قریب تھا نیوکلیئر جو ہیں وہ آرمامنٹس کی, ان کو جو ہے وہ اس کی اچیو کرنے میں انرچمنٹ, تو ہم نے تو یہ خود کیا ہے. تو ایک طرف آپ کو ایک آواز سنائی دیتی ہے, دوسری طرف آپ کو دوسری آواز سنائی دیتی ہے. تیسری طرف یہ کہ جو ڈیموکریٹس ہیں وہ بہت سخت جو ہیں وہ برہم ہیں کہ کوئی چیز کانگریس تک لائی ہی نہیں گئی, جو کیونکہ ایک جو بڑا اختیار ہے کانگریس کے پاس, ایک جو پیسوں کا اختیار ہے, جو پرس اسٹرنگز ہیں وہ ان کے پاس ہوتی ہیں, اور ایک یہ کہ آپ جنگ پہ جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے. یہ دو چند ایک بڑے فیصلے ہیں جو کانگریس نے کرنے ہوتے ہیں, اور یہ بھی صدر ٹرمپ نے اپنے آپ ہی ایک فیصلہ کیا اور وہ چلے گئے. تو اب معاملات تو تقریباً ان کے جو ہیں ہاتھ سے اتنے قابو میں نہیں ہیں. آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں اگر کمپلیٹلی نکلے نہیں ہوئے کہ جتنا یہ آسان اس کو شاید سمجھ رہے تھے اتنا آسان ثابت نہیں ہو رہا ابھی تک. پورے آپ یہاں کے میڈیا کو دیکھ لیں, باوجود اس کے کہ وہ بہت کچھ چھپا رہے ہیں, ویسٹرن میڈیا کو ایک خاصا ایریا حاصل ہے, اگر آپ اسے غور کریں کہ وہ بہت زیادہ چیزیں جو ان کے حق میں نہیں ہوتی ان کو چھپا لیتے ہیں. تو وہ چیزیں چل رہی ہیں, اس کے باوجود ایک پینک ہے. کیا ان کی جو ہے ایمونیشن نیچے جا رہی ہے, کیا انٹرسپٹر جو ہیں وہ ویک ہو رہے ہیں, کیوں یو کے سے شکایتیں ہو رہی ہیں, کیوں فرانس سے شکایتیں ہو رہی ہیں, اسپین سے. تو ظاہر ہے اس کا مطلب ہے کہ ان کو اس سے آسان جو ہے وہ امید تھی کہ یہ ہدف رہیں گے, لیکن یہ اس طرح کی آسانی شاید امریکہ کو ابھی تک نہیں ملی. اس طرح کی آسانی امریکہ کو نہیں ملی. رضوی صاحب, جو باتیں حملوں کے حوالے سے ہیں, ابتدائی حملوں کے بعد گزشتہ 1-2 دن کے اندر جو حملے ہوئے, ان حملوں کی نوعیت کیا تھی, یا اس کے اندر جانی نقصان یا انفراسٹرکچر کا نقصان کس حد تک ہوا ہے؟ اگر یاسر صاحب, اگر میں اس کی طرف آؤں, جو ایران کے اندر جو نقصانات ہوئے ہیں وہ یعنی ہمارے طرف تو کوئی نیوز کے اوپر بین نہیں ہے, پراپر ہم رپورٹنگ کر رہے ہیں اپنے جو ہمارے نقصانات ہوئے ہیں. تو ایران کے اندر تقریباً 50+ کیجویلٹیز رپورٹ ہوئی ہیں, اور ایران کے اندر قم کے اندر بمبارڈمنٹ ہوئی ہے. اب سے کچھ دیر قبل کی رپورٹ ہے کہ مہرآباد ایئرپورٹ کے اوپر جو بمبارڈمنٹ ہوئی ہے. لیکن دوسرے جانب جو ویسٹرن ممالک اسپیشلی یو ایس اور اس کے الائی کے جو نقصانات ہوئے ہیں خطے کے اندر وہ سب کے سامنے ہیں. ابھی میں تھوڑی دیر قبل یعنی کسی ویسٹرن آؤٹ لیٹ کا میں نیوز دیکھ رہا تھا, وہ سیٹلائٹ فوٹیجز خطے کے وہ پبلش کیا ہے, اور اس میں باقاعدہ دکھائی جا رہی ہے کہ جو یو ایس کے جو کمیونیکیشن اور رڈار سسٹم ہے خطے کے اندر وہ کیسے ڈیمیج ہوئے ہیں. میں آپ کی پچھلے باتوں کو تھوڑا سا کمپلیٹ کرتے ہوئے اگر آگے بڑھوں, اس کے اندر جو جس طریقے سے یو ایس نے یعنی اسرائیل کی جنگ میں کود کر اپنا نقصان کرایا ہے. ایران نے تو پہلے ہی وارن کیا تھا کہ اگر امریکہ ایران کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو ایران اس کو خطے کے جو یو ایس کے مفادات ہیں ان کو ٹارگٹ کرے گا, یعنی اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. اور یہ ایران کا
کا حق بھی ہے، کیونکہ جس طریقے سے وہ وہاں پر سویلین آبادیز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے ملٹری کے نام دے کر، یا جس طرح کے ایران کے ٹاپ کی لیڈرشپ کو جو ایک انٹرنیشنل لا کے بالکل خلاف اقدام ہے جو ایران کے ٹاپ کی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کر رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کا تو ریئیکشن ہوگا. لیکن دیکھیں ان تمام تر یعنی صورتحال کے باوجود ایران اس جنگ کو اپنے مطابق اس کو آگے لے کے چل رہا ہے، اور اس وقت جو خطے ایران کے 18واں ویو جو میزائلز ہیں وہ یعنی فائر ہو چکے ہیں، اور اس وقت تل ابیب کے اندر اور جو بیت المقدس کے جو مختلف علاقے ہیں جو اسرائیلیوں کے قبضے میں ہیں وہاں پر باقاعدہ سائرنز بج چکے ہیں. ابھی موجودہ صورتحال پہ جس طرح آپ رضوی صاحب حوالہ دے رہے ہیں، گیتی آرا صاحبہ، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ڈپریسڈ ٹریجیکٹری ایس ایل بیلسٹک میزائل جو ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ دیکھنے میں آئی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جس طریقے سے بیت المقدس کا جس طرح تذکرہ کیا، یا حائفہ کے اندر، یا جو وسط ہے اسرائیل کا بالخصوص تل ابیب، وہاں پہ جا کے جو میزائل لگے ہیں، ہمیں میزائل ڈیفنس سسٹم بہت حد تک غیر فعال دکھائی دیا، یا پھر یہ دکھائی دیا کہ اس کی سمجھ سے باہر ہے. کچھ مناظر میں یہ بھی ہے جسے باقاعدہ طور پہ کنفرم کیا گیا کہ یہ اے آئی مناظر نہیں ہیں، حقیقی مناظر ہیں جو فلمائے گئے ہیں، جس میں ایئر ڈیفنس سسٹم کا میزل آیا اور جو میزائل تھا وہ اس نے اپنی رفتار کو کم کیا، اور رفتار کو کم کر کے ہدف کی طرف جس طریقے سے بڑھا ہے میزائل ڈیفنس سسٹم اس کو پکڑ ہی نہیں پایا. تو اس طرح کے جو میزائل گر رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پہ پہلی بار تاریخ میں اتنے حملوں کے باوجود بھی اب کی بار جو حملے اس میں اسرائیل کو نقصان ہوا ہے، تو اسرائیل کیا اپنی پوزیشن سے بیک فٹ پہ جائے گا یا اپنی ساکھ کو برقرار رکھنے کے لیے اور اقدامات اٹھائے گا؟ نہیں، اسرائیل کے واپس آنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہاں سے. اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے بہت زیادہ اس کے اوپر لابنگ کی ہے بہت سالوں سے. اگر آپ صرف نیتن یاہو کی جو ہیں وہ سپیچز دیکھ لیں جو مختلف جگہ پہ اپنے ٹاک شوز میں، ایون بڑے جو فورمز ہیں جس میں یو این بھی شامل ہے، وہ کئی سال سے، دسیوں سال سے ایک ہی بات کہے چلا جا رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ ہمیں برباد کر دے گا، اور اگر ان کے پاس نیوکلیئر کسی قسم کے ایسٹس آ جاتے ہیں، جبکہ چیزیں اس کے طرح بالکل نہیں دیکھیں. یہ نے بھی کہا کہ وہاں پہ کچھ نہیں ہے ایسا. یہ وہی جو ہے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن والی باتیں ہیں جس میں اب دنیا آنے کو تیار نہیں ہے اتنی آسانی سے. ایون امریکنس نہیں ہیں. جو پولز آ رہے ہیں اس میں اس جو ہے حملے کی ریٹنگز اتنی کم ہے، اپروول ریٹنگز، کہ ہنسی آتی ہے کہ 25 سے 30% کے درمیان صرف لوگ ہیں کھینچتان کے جو اس وقت صدر ٹرمپ کے ساتھ ہیں کہ انہوں نے ایران پہ حملہ کیے. 70% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اگینسٹ ہیں اس وقت امریکنز. کیونکہ اس میں آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس کی پوری ایک ٹریجیکٹری ہے جو غازہ میں ہوا ہے، اس نے بھی اثر کیا امریکنز پہ. نئی جو آپ کی جو جینزی ہے وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے سب چیزیں. انہوں نے اتنا ظلم کبھی سوچا بھی نہیں تھا، دیکھا بھی نہیں تھا. ورلڈ وار 2 کے بعد تو اس طرح کی چیزیں بھی نہیں آئی، ہولوکاسٹ کے بعد. تو یہاں پہ تو سب کی جو ہے آنکھیں کھلی ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں ابھی بھی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں مختلف شہروں میں اس کے خلاف بھی. اور کچھ ایرانی ڈائسپورا ہے جو کہ اس کے حق میں ہے، وہ کافی کنجیشس ہے، اور اس کے اوپر کافی جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کی رائے کہ جی کیا ہے اس کے اوپر بہت لیدے ہوتی ہے، مگر وہ بسائڈ دا پوائنٹ ہے. لیکن اسرائیل کا بیک آف کرنا اس گیون سچویشن میں تو کہیں نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ان کی کوئی ایسی آپ کو پتہ ہے کہ ایسی کوئی جغرافیائی طور پر تو وہ ظاہر ہے وہاں پر موجود ہیں، لیکن وہاں پہ ان کی جس طرح کی روٹس ہیں اگر آپ ان کی ڈیموگرافیکل دیکھیں تو وہ ایسی ہی نہیں ہیں کہ ان کے لیے ان کی بقا کا مسئلہ ہے یہ وہ یہاں سے پیچھے ہٹنا ان کے لیے ممکن نہیں، اسپیشلی جب تک امریکہ اس کا ساتھ دیتا رہے گا. کیونکہ اور امریکہ کے اس وقت پیچھے ہٹنے کا قطعی کوئی ارادہ نظر نہیں آتا. لیکن صدر ٹرمپ، آپ یاد رکھیں گے صدر ٹرمپ ہیں، یہ صدر ٹرمپ کسی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں، اچھے طرف بھی اور بری طرف بھی. یہ ان کا ایک خاصہ ہے. ٹھیک. رضوی صاحب، میں ایران سے یہاں پر میں گیتی صاحبہ کا بات کمپلیٹ کرتے ہوئے، بے شک وہ دنیا کے سامنے یہ شو کر رہے ہیں کہ ہمیں بیک فٹ پہ جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن جو ریالٹی ہے یہ اس سے بالکل برعکس ہے.
ابھی اس وقت سب دنیا کو اسی چیز کا ڈر ہے کہ ایران نے اپنے اصلی جو بیلسٹک میزائلز ہیں، جس میں فتح، سجیل اور خرمشہر کے جو میزائلز ہیں، وہ انہوں نے ابھی تک فائر نہیں کیے۔ یہ اگر وہ فائر ہو جائے اور وہ لگنا شروع ہو جائے، جس طرح پچھلے 12 روزہ جنگ کے اندر جو آخری دنوں میں جو ڈیمیجز اسرائیل کو پہنچے تھے، اور وہ خود چیختے ہوئے وہ جنگ رکوانے کے لیے آ گئے تھے، تو یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید بیانات میں ایسا ظاہر کر رہے ہیں کہ ہمیں بیک یعنی جانے اس کا کوئی ارادہ وقت جو نہیں ہے، جتنا پریشر اس طرف کو بلڈ ہو چکا ہوا ہے، اس کے نتائج جو ہیں وہ بہت مختلف نکل سکتے ہیں۔ رضوی صاحب، میرا سوال ہے سید آیت اللہ علی خامنائی کی جو آخری رسومات ہیں اس سے متعلق۔ پہلے ابتدائی طور پہ یہ تھا کہ آج کچھ ہوگا، اور پھر یہ آئی اطلاع کہ 6 تاریخ کو ہوگا، پھر یہ آئی کہ اسے مؤخر کر دیا گیا ہے حالات تک۔ تو وہ کب تک ہونے کے امکانات ہیں؟ اور پھر دوسرا یہ کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر بالخصوص اسرائیلی میڈیا نے یہ کلیم کیا کہ ان کے جو صاحبزادے ہیں مجتبی خامنائی، وہ اگلے ممکنہ آیت اللہ ہو سکتے ہیں اور سپریم لیڈر ہو سکتے ہیں۔ تو اس ضمن کے اندر ایران نے تو ابھی تک کنفرم نہیں کیا، تو وہ ایرانی ذرائع کیا کنفرم کرتے ہیں؟ جی یاسر صاحب، اس حوالے سے جو مؤخر کرنے والی جو بات ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ اس وقت آفیشلی تہران کے اندر اناؤنس ہو چکا ہے، آج رات 10 بجے سے تہران کے مسلح تہران کے اندر پراپر جو پروگرام ہے وہ سٹارٹ ہو رہا ہے، جو 3 روز تک جاری رہے گا۔ اور پھر اس کے بعد آیت اللہ خامنئی کا جو مین جو ہے پروگرام، وہ مشہد کے اندر ہوگا، اور اس حوالے سے باقاعدہ پروگرام پراپر کل سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ اور اس حوالے سے باقاعدہ جو ہمارا جو نیشنل ٹی وی ہے، اس نے اپنے سیٹلائٹ کے جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی شیئر کر دیا ہے پورا دنیا کے ساتھ۔ یعنی سیٹلائٹ کے پیرامیٹرز شیئر کر دیے گئے ہیں۔ جو سپریم لیڈر کی تعیناتی کے حوالے سے سوال میرا چناؤ کے حوالے سے جو بات ہے، جی اس حوالے سے جو ایران کے خبرگان رہبری کا جو کونسل ہے، اس کے اجلاس ہو چکا ہے اور چناؤ بھی ہو چکا ہے، لیکن وہ ان کے آخری بیان کے مطابق وہ اس لیے اناؤنس نہیں ہوا ابھی تک تاکہ ان کے جو نئے جو سپریم لیڈر ہیں ان کی جان کو جو خطرات لاحق ہے اس سے بچا جا سکے۔ یہ یعنی چناؤ پراپر ہو چکا ہے اس حوالے سے، اور کچھ دنوں تک یہ اناؤنس بھی ہو جائے گا۔ چناؤ ہو چکا، کچھ دنوں تک یہ اناؤنس بھی ہو جائے گا، اور اس کے اثرات کیا پڑتے ہیں یہ بھی ایک دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور جو آخری رسومات ہیں سید آیت اللہ علی خامنائی کی، وہ آج رات سے اس کا آغاز ہونے والا ہے، اور سیٹلائٹ پیرامیٹرز جو ہیں وہ دنیا سے شیئر کر دیے گئے ہیں۔ ایران سے سید علی رضوی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ رضوی صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ امریکہ سے گیتی آرا انیس صاحبہ تھی، گیتی آرا صاحبہ میں آپ کا بھی مشکور ہوں۔ ناظرین، ایک شارٹ بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، مزید بات ہوگی لیکن دوسرے پہلوؤں کے اوپر، کہیں نہیں جائے گا۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ موجودہ منظرنامے میں نقصان جو دونوں اطراف کے اندر ہو رہا ہے، اس کے ممکنہ نتائج کیا نکل سکتے ہیں؟ جنگ کے 3 ممکنہ نتائج کے اوپر ابتدائی میں بات کی تھی، لیکن ابھی اگر دیکھا جائے تو تہران کی صورتحال اگر بہت زیادہ گھمبیر دکھائی دیتی ہے تو صورتحال اچھی تل ابیب کی بھی نہیں ہے۔ تل ابیب کا جو منظرنامہ ہے، انہوں نے زندگی میں اتنے بیلسٹک میزلز اگر دیکھے بھی ہیں تو اس طریقے سے ٹارگٹ کو نشانہ بنائے جاتے ہوئے نہیں دیکھے۔ ابھی وہاں پہ جو ڈپریس ٹریجیکٹری ایس ایل بیلسٹک میزلز فائر ہو رہے ہیں، اور جس کے بارے میں وہ جو ٹیکنالوجی ہے وہ نہ تو آئرن ڈوم سمجھ رہا ہے، نہ ایرو سمجھ رہا ہے، نہ ڈیوڈ سلنگ سمجھ رہا ہے، نہ ہی خطے میں موجود تھارڈ اور پیٹریاٹ سمجھ رہے ہیں۔ اور اگر تھارڈ اور پیٹریاٹ نے کسی جگہ پہ نشانہ بنایا تو اس کا ملبہ زمین پہ گر کے کس حد تک نقصان پہنچا رہا ہے، یہ ایک بالخصوص آنے والے دنوں کے اندر ڈسکشن میں آنے والی بات ہوگی۔ دوسری بات یہ ہوگی کہ خطے کے ممالک، جو خلیجی ممالک بالخصوص ہے عرب ممالک، ان کا جو نقصان ہو رہا ہے یا وہاں پہ جو ہدف بنایا جا رہا ہے، اس پہ ان کا جو موقف ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر کیا ہوگا، اور بالخصوص سعودی عرب کا موقف کیا ہوگا، اسی منظرنامے میں بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا ایکس امبیسڈر مسعود خالد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ساتھ ہمارے سینئر صحافی ہیں، سینئر اینکر پرسن ہیں فیصل عباسی صاحب۔ عباسی صاحب، آپ کا بھی مشکور ہوں، اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ سر، آپ کی طرف پہلے آؤں گا۔ مسعود صاحب، موجودہ جو صورتحال ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خلیجی ممالک کو جس طرح وہاں پہ امریکی اہداف تھے ان کو نشانہ بنا کے ایک پیغام دینے کی کوشش کی گئی کہ یہ خطے کی جنگ ہے اور خطہ اٹھے اور پریشر ڈالے امریکہ کے اوپر، آپ نے اب تک وہ پریشر کس حد تک بلڈ ہوتے دیکھا ہے اور اس کے ممکنہ آنے والے دنوں میں اقدامات کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی شکریہ مجھے موقع دینے کا۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ اس وقت تو جو لڑائی ہے بڑی شدت سے جاری ہے، اور ایران نے بھی بڑا بھرپور جواب دیا ہے۔
और अभी भी उनकी कोशिश यही है कि जो भी अमेरिकन टारगेट्स हैं और इजरायली टारगेट्स हैं उनको निशाना बनाया जाए। उसमें उनको कामयाबी भी हुई है, लेकिन बात यह है कि पावर इक्वेशन में जब आप एक चीज को देखते हैं और डिफाइन करते हैं तो उससे ये बात तो जाहिर होती है कि अमेरिका की और उसके जो इत्तेहादी हैं, इजराइल है, उनकी पावर ज्यादा है, क्योंकि इतना बड़ा फ्लीट वहां पर लाया गया है इंडियन ओशन में, अरेबियन सी में, जो कि इस वक्त कार्रवाइयाँ कर रहा है, और कुछ बेसिस हैं जो कि रीजन में है अमेरिका की, उसको भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तो आज मैं अभी शाम को देख रहा था जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस और पेंटागन की जो ब्रीफिंग हो रही थी, उसमें उन्होंने क्लेम किया है कि अमेरिका ने ईरान की जो एयर स्पेस है वो तकरीबन डोमिनेट कर ली है या करने जा रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जो हम इनकी ईरान की जो नेवल पावर है उसको भी इन्होंने ट्रिपल कर दिया, और उस पर उन्होंने कोई खासा बड़ा मेरे ख्याल फिगर भी दिया जहाज़ों का जो कि उन्होंने डुबोए हैं। इसके अलावा जो तीसरी बात उन्होंने ये इम्पोर्टेंट कही कि उन्होंने कहा अब अपने एयर स्पेस में इजराइल और अमेरिका ने डोमिनेंस जो है हम हासिल कर रहे हैं, और ये कि अब हम इनलैंड जाएंगे, यानी कि अब वो टारगेट जो हैं इनलैंड होंगे ईरान के। तो ईरान के ऊपर बहुत प्रेशर है। ये आप सही कह रहे हैं कि ईरान ने जो बेसिस को या अमेरिकन टारगेट्स को वहां पर निशाना बनाया है गल्फ कंट्रीज में, उसका मकसद यही था कि प्रेशर जो है वो अमेरिका के ऊपर हो। लेकिन अभी चूंकि सिचुएशन जो है वो क्लियर नहीं है पूरी तरह, तो उसमें हम ये नहीं कह सकते कि किसका पलड़ा भारी है। अमेरिकन ने जो आज क्लेम किया है उसके मुताबिक तो वो ये कह रहे हैं कि हमें तो इतनी तवक्को नहीं थी कि 3-4 दिनों में इतने अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। अभी उनका अच्छा, चल मैं मसूद साहब इस जिम्न के अंदर आपसे दूसरा सवाल करूंगा, लेकिन मैं अब्बासी साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लूँ। ये आपने पॉइंट जो उठाया है इसी बारे में आपसे सवाल करना है। अब्बासी साहब ये बताइए कि अभी जितने भी अहदाफ थे उनको निशाना बनाया ईरान ने, किसी भी जगह पे तरदीद नहीं की, ना खलीजी ममालिक में, ओमान में, ना कतर में, ना बहरीन में, ना यूएई में। इवन उन्होंने सिफारत खानों भी कहीं पे निशाना बनाया या रिहायशी यूनिट्स को भी निशाना बनाया, कहीं पे कोई तरदीद नहीं है सिवाय एक मकाम के ऊपर कि आरामको के ऊपर जो हमला हुआ और जो क्लेम किया गया सऊदी अरब की जानिब से कि ड्रोन अटैक था, ईरानी ड्रोन था और उसने वहां पे नुकसान पहुंचाया, जिसके बाद उस रिफाइनरी को बंद कर दिया गया और उस वक्त पाकिस्तानी शिप जो था वो वहां से ऑयल लोड कर रहा था। वहां पे पहली बार ईरान ने तरदीद की है और उसके बाद इत्तलात कुछ ही आई कि कुछ लोग पकड़े गए हैं जो वहां पे अनारकी फैला सकते थे। अब इस सूरत हाल में सऊदी अरब के बारे में तरदीद ईरान क्यों दे रहे हैं, किसी और मंजरनामे पे तरदीद नहीं दे रहे? ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है इसका। यासिर साहब, कल जो इसहाक डार साहब हैं हमारे वज़ीर ख़ारजा, उन्होंने एक पॉलिसी स्टेटमेंट भी सेनेट में दी थी और उसमें उन्होंने कहा था कि जो गुफ्तगू हुई हमारी दोनों जानिब से हमने गारंटीज़ ली हैं और एक मशरूत जो मामला है वो तय हुआ है ईरान के बीच और सऊदी अरब के बीच कि ईरान अब उस तरह अटैक सऊदी अरब को नहीं करेगा। एक तो डेवलपमेंट ये हुई। दूसरा, कल शाम जो मोहम्मद बिन सलमान ने आला सतही इजलास सऊदी अरब के जो कलीदी लोग हैं उनके साथ उसको चेयर किया, तो उसमें ये तय हुआ कि अगर ईरान अब भी करता है तो हम उसका जवाब देंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि पाकिस्तान पाबंद भी है सऊदी अरब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डिफेंस पैक्ट के बाद, लेकिन साथ ही साथ जो नज़ाकत है वो ये भी है कि पाकिस्तान ईरान का पड़ोसी भी है और ये बरादर इस्लामी मुल्क है इस सब के बीच। अब ये जो आरामको को निशाना बनाया गया है इसमें ईरान के नायब वज़ीर ख़ारिजा ने आके तरदीद की है और उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं ये भी कहा है कि ये अटैक उनकी जानिब से नहीं किया गया और सऊदी हमारे भाई हैं, जो इंटरनेशनल मीडिया पे उनकी स्टेटमेंट रिपोर्ट हुई है। अब जो लोग पकड़े गए हैं, आप इस फैक्ट देखिए, ये बुनियादी तौर पे वो जैसा उर्दू में कहते हैं ना कि रायता फैल चुका है, ये मामला इतना फैल चुका है कि इसमें वो जो बलवा करने वाले अनासर हैं, जिस तरह कुछ एक रिपोर्ट आई कि कुछ लोग भी पकड़े गए हैं, तो वो भी अपना अमल दखल दिखा रहे होंगे। क्योंकि देखिए इस वक्त, क्योंकि ये याद रखिए कि ईरान ने जो सिफारत खाने के ऊपर हमला किया सऊदी अरब में या CIA के हेडक्वार्टर के ऊपर हमला किया है जो वहां का खित्ते का मौजूद है, उसकी तरदीद भी ईरान ने नहीं की। उसकी तरदीद बिल्कुल ईरान की तरफ से नहीं की गई है, लेकिन साथ ही साथ ईरान ने जो गारंटी मांगी थी कि सऊदी अरब हमें ये गारंटी दे कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी ईरान के खिलाफ। ये जो सारा सिनेरियो है ना, इसमें ज़रा समझने की ज़रूरत है। जो अमेरिका का अपना मीडिया है, अमेरिका के अपने मुबस्सिर हैं, वहाँ के जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो ये कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये कैलकुलेशन के बगैर ही कुछ खेल लिया है, इसको हम मिस कैलकुलेशन भी नहीं कहेंगे। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इससे पहले जितनी जंगों में जाता रहा है अमेरिका या खुद करता रहा है, वो अमेरिका अकेले लड़ता था या फिर उसमें नेटो आ जाती थी। ये पहली बार हुआ है सऊदी अरब के अंदर, अमेरिका के अंदर एक थॉट ये भी पाई जा रही है
کہ کہیں نیتن یاہو نے ٹرمپ کی سائیکی کو استعمال کیا ہے اور امریکہ کو بھی اس میں گھسیڑا ہے اور اس کی پہلے سے کوئی تیاری نہیں ہے. ایون امریکن میڈیا نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ خواہش تو ہو سکتی ہے رجیم چینج ایران کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کی, لیکن اس کے لیے کسی قسم کا کوئی منصوبہ, کسی قسم کا کوئی سٹوری بورڈ جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. اس سارے سینیریو میں اب جب یہ مقاصد حاصل نہیں ہو رہے ہیں تو آرامکو پہ حملہ کرنے کا جو مقصد ہو سکتا ہے کہ مسلم ممالک, اگر سعودی عرب اس معاملے پہ آ کے ایران کو رسپونڈ کرتا ہے یا قطر کرتا ہے یا یو اے ای کرتا ہے, تو پھر کیا ہوگا کہ یہ گتھم گتھا ایران ورسز ادر کنٹریز بھی ہو جائیں گے, اور اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ آبویسلی وہ اسرائیل کو ہوگا. اور ایران اگر اپنا سارا پوٹینشیل دیتا ہے اس وقت, بجائے ان ممالک کو ٹارگٹ کرنے کے وہ تل ابیب کو ٹارگٹ کرے, تو آئی تھنک اس سے سعودی عرب, اس سے امریکہ زیادہ ہرٹ ہوگا. امریکہ سعودی عرب یا قطر یا بحرین کو ٹارگٹ کرنے سے اتنا ہرٹ نہیں ہوگا یا نہیں ہو رہا جتنا وہ تل ابیب کو ٹارگٹ کرنے سے ہوگا. ظاہری بات ہے. میں مسعود صاحب, آپ نے جو بات کی کہ سر ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو ہوئے ان کے, اور انہوں نے کہا کہ 4 روزہ جنگ میں ہمیں جو ممکنہ نتائج چاہیے تھے اس سے زیادہ اچھے ملے. آپ بھی یہ جانتے ہیں کہ نیریٹو وار کے اندر اس وقت کنٹرول کس کا ہے, بیانیہ کس کا زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے, کون دنیا میں میڈیا کو کنٹرول کر سکتا ہے اور دنیا کو باور یہ کروا سکتا ہے کہ ہم بہتری کے اوپر ہیں یا ہم برتری کے اوپر ہیں. اب ایران کے معاملے کے اوپر ایران سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ ایک الگ منظرنامہ ہے. ابھی موجودہ منظرنامے میں ہم اگر سوشل میڈیا کو دیکھیں, مناظر کو دیکھیں, تو تل ابیب کی جو صورتحال ہے وہ نہ 12 روزہ جنگ میں تھی, نہ اس سے پہلے حماس کے کیے گئے حملوں میں تھی, نہ لبنان کی طرف سے ہونے والے حملوں میں تھی, نہ ہوتھیوں کے ہونے والے حملے میں سے. ابھی ان کا تمام دفاعی نظام مفلوج ہے. سر آپ کو بھی معلوم ہے کہ اگر ایک میزائل تل ابیب سے یا اسرائیل کی سرزمین سے ہٹ کر جائے تو ان کے لیے نفسیاتی طور پہ کس حد تک برتری ہو سکتی ہے یا کس حد تک کمزوری ہو سکتی ہے. جو نقصان ابھی تک ان کا ہو چکا, کیا اتنا بھی نقصان برداشت کرنے کی ان کی ہمت تھی یا اتنی بھی ان کے اندر استطاعت تھی؟ میرا خیال ہے توقع سے زیادہ ہوا ہے جو ایران نے ریٹیلیٹ کیا ہے, اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کا نقصان ہوا ہے, لیکن بات یہ کہ اسرائیل بھی تو وہاں پر اس نے سینسرشپ لگائی ہوئی ہے, تو پوری طرح خبریں آ بھی نہیں رہی ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ دراصل بات یہ ہے نا کہ جو ان کا کاؤنٹر سسٹم ہے جو انٹرسپٹ کرتا ہے وہ خاصا اسٹرانگ ہے, جو پیٹریوٹ میزائلز ہیں اور دوسرا جو آئرن ڈوم وغیرہ ہے. تو یعنی کہ اس میں کچھ میزائل جو ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں اور وہ تباہی لاتے ہیں. سوری, تو یہی ہو رہا ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی پکچر جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے. امریکہ یہ کلیم کر رہے ہیں اور ایرانی جو ہے 12 ایرانیوں کی طرف سے ابھی جو ہے ریٹیلیشن پوری یعنی کہ شدت سے جاری ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اس وقت بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل پبلک اوپینین ہے وہ تو امریکہ کے یا اسرائیل کے ساتھ نہیں ہے. یعنی کہ امریکہ میں اپنی بھی جو اوپینین ہے, وہاں پر آج کانگریس نے کہا ہے کہ ہم ریزولوشن لے کر آئیں گے سینٹ میں جو کہ یہ کہے گی کہ امریکہ جو ہے فوراً یہ جنگ بند کرے. سر اب تو باتیں بہت ساری لوگوں کی طرف سے امپیچمنٹ کی بھی ہونے لگی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دماغی طور پر ٹھیک نہیں ہے. پبلک اوپینین بھی کنونسڈ نہیں ہے جو یہ ایک قدم اٹھایا گیا ہے, اور اس نے خاصی ہلچل مچائی ہے یورپین پارٹنرز پہ بھی. یعنی کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ امریکہ کا ساتھ دیں یا امریکہ کا ساتھ نہ دیں. تھوڑی سی انہوں نے بات کی برٹش پرائم منسٹر نے, تو ٹرمپ صاحب جو ہیں ان سے ناراض ہو گئے. اسپین کو انہوں نے تھریٹن کر دیا کہ ہم سارے تعلقات توڑ لیں گے. تو میرا مطلب ہے کہ یہ اچھا گلف کنٹریز جو ہیں وہ خود پریشان ہیں کہ وہ ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. وہ اس وار میں لڑنا نہیں چاہتے, لیکن وہ دونوں طرف سے جو ہیں مشکل میں مبتلا ہیں. تو یہ بڑی ہی خطرناک صورتحال ہے, اور ابھی مجھے نہیں لگتا کہ جو یہ جنگ ہے یہ فوراً ختم ہوگی, کیونکہ امریکہ اس کا جو ہے دائرہ کار جو ہے وہ پھیلانا چاہ رہا ہے. وہ ایران کو اور ٹارگٹ کرے گا, اور اسرائیل اس پہ بالکل پوری طرح شامل ہے, بلکہ اسرائیل کی پرومپٹنگ میں سارا کچھ ہوا ہے یہ ایکشن. تو میرا خیال ہے کہ اس میں آپ کے نزدیک اس کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع ہوگا. باسی صاحب, اگر اس کا دائرہ کار وسیع ہوتا ہے, سب سے پہلے تو اہداف کے اوپر نظر رکھی جائے کہ ایران پہ حملہ کرنے کے اہداف کیا تھے. ڈونلڈ ٹرمپ یا بینجامن نیتن یاہو کے رجیم چینج کا آپشن تھا, پاسداران انقلاب کو ٹارگٹ کرنا تھا, بسیج کو ٹارگٹ کرنا تھا, نیوی کو ٹارگٹ کرنا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں ایک طرف رکھتے ہیں کہ پاسداران انقلاب کا کمانڈر جو ہے محمد پاکپور وہ شہادت کے مرتبے پہ فائز ہوتا ہے. آیت اللہ علی خامنائی جو ہیں وہ اسیسینیٹ ہو جاتے ہیں. ان کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں وہ ٹارگٹ کر لیے جاتے ہیں, اور بقول امریکہ کے 49 جو ان کے رہنما ہیں وہ ٹارگٹ ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی ڈی سینٹرلائزڈ ان کا جو نظام ہے, پاسداران انقلاب کا ہو, بسیج کا ہو, یا بیرونی محاذ پہ ہو, یا خود فورس ہو, یہ ساری اس حد تک کنٹرول رکھتی ہے کہ خلیجی ممالک کو بھی ٹارگٹ کر لیتی ہے, وہاں پہ اہداف بھی ٹارگٹ کر لیتی ہے, تل ابیب تک بھی پہنچ جاتی ہے.
اب اس میں اگر ایران طول دینا چاہے، کیونکہ اس وقت اگر ایران بیٹھ جائے میز کے اوپر تو یہ تو امریکہ کے لیے ون ون سچویشن ہوگی. اب ایران یہ سمجھتا ہے کہ ہماری سالمیت کے اوپر اور خود مختاری کے اوپر حرف آئے گا اگر ٹیبل پہ بیٹھیں گے. ایران اگر اس کو وسیع کرتا ہے تو اس کے پاس کیپیسٹی کتنی ہے کہ وہ اسے وسیع رکھ سکے اور کتنے عرصے تک؟ دیکھیں تاریخی اعتبار سے یہ جو خطہ ہے فارس کا یا ایران کا، اس کو اگر ہم دیکھیں تو یہ مزاحم ہی رہے ہیں، یہ مزاحمت کار ہی رہے ہیں. اور بالخصوص 1989 سے آنورڈ آیت اللہ خامنائی شہید رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، انہوں نے جتنا ان کا یہ 30-35 سال کا دورہ اقتدار ہے، اس سارے دورانیے میں وہ ایک اپنے جو نظریاتی احساس ہے جس کو ہم اسلامی نظریاتی احساس سمجھتے ہیں، وہ اس کے ساتھ رہے ہیں اور اس میں کوئی مصلحت نہیں تھی. وہ اپنے عقائد کے بڑے کلیئر تھے اور ان کی پریچنگز کی وجہ سے ایران کے اندر بہت بڑا طبقہ ہے جو اس بات کو حق و سچ سمجھتا ہے. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے کہ ڈی سینٹرلائز سسٹم ہے، آپ دیکھیے کہ وہ اس بات سے آگاہ تھے. یہ ایران کے ساتھ پہلی بار نہیں ہوا. ایران کے صدر کو ایک مرتبہ اڑا دیا گیا، ان کی پارلیمان پوری کی پوری اس کو اڑا دیا گیا. پھر اس کے بعد اس سے پہلے جو جون میں لاسٹ ہوا، پہلے ان کی فوجی قیادت اڑا دی گئی. پھر ایک سابق صدر جو ابھی جو رئیسی صاحب تھے، ان کے ایک طیارہ حادثہ موت، وہ بھی ایک معمہ ہے کہ وہ معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ حادثہ ہے یا ایک پوری پلاننگ کے ساتھ ان کو شہید کیا گیا. سو ابھی جو ہوا ہے، اور آیت اللہ خامنائی صاحب اس بات سے، وہ دور اندیش آدمی تھے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ ٹارگٹ کریں گے. لیکن جو اس میں 2-3 بڑی امپورٹنٹ باتیں، ایک تو ان کا جو ویژن ہے، پلاننگ ہے، ڈی سینٹرلائز کیا گیا. مقامی جو علاقے ہیں ان کو بتا دیا گیا آپ کا یہ پلان ہے. آپ دیکھیے وہ کتنی مہارت کے ساتھ پہلے ڈرونز بھیجتے ہیں، ڈرونز بھیج کے وہ ان کا جو سارا ڈیفنس سسٹم ہے اس کو انگیج کرتے ہیں. پھر اس کے بعد بیلسٹک میزائلز جو ہیں وہ پھینکے جاتے ہیں. اور آپ تو مجھ سے بہتر میزائلز کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ جو ٹریجیکٹری ہے جن کا ہاں، وہ کس طرح پہلے وہ رکتے ہیں، ڈاج کرتے ہیں ڈیفنس سسٹم کو، اور پھر جا کے وہ ایک بہت ہائی سپیڈ کے ساتھ ٹارگٹ بھی کرتے ہیں. تو یہ جو ڈی سینٹرلائز سسٹم کو کیا گیا، یہ آیت اللہ خامنائی صاحب ان کا ایک ویژن تھا. وہ لوگ چلے گئے، ان کا ویژن ابھی باقی ہے. ویژن نظریہ باقی ہے، تو نظریہ کس حد تک پریویل کرے گا یہ ایک اہم سوال ہے، اور کس حد تک وہ اس پہ قائم رہتے ہیں. مسعود صاحب، میرا ایک آخری سوال، پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ جب رکے گی تو اس کے معاشی طور پہ ممکنہ نتائج کس کس کو بھگتنا پڑیں گے؟ میں یہ نہیں کہتا 4 دن بعد رکے، 10 دن بعد رکے، 2 ہفتوں بعد رکے، نتائج کس کو بھگتنا پڑیں گے؟ ساری دنیا کو بھگتنے پڑیں گے، ریجنل کنٹریز کو بھگتنے پڑیں گے. ڈیولپنگ کنٹریز جیسے ہم ہیں، ہمیں بھگتنے پڑیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی یہ ڈریگ کرے گی اس کے نقصانات ہوں گے. دیکھیے آئل پرائز جو ہے پہلے ہی اوپر جا رہی ہے. جو فریٹ انشورنس کاسٹ ہے جہازوں کی، جو سامان آتا ہے، کمپنیز جو ہیں وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہی. انہوں نے کئیوں نے تک کہا کہ ہم انشور ہی نہیں کریں گے، اور اگر کر رہے ہیں تو وہ ہائی کاسٹ پہ آ رہے ہیں. فریٹ چارجز بڑھ جائیں گے، آئل پرائز بڑھے گی. اس کے بعد آپ کی جو ٹریڈ روٹس ہیں ان کے اوپر اثر ہوگا، سپلائی چینز کے اوپر. ٹھیک ہے جی، کیونکہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے وہ ابھی بلاکڈ ہے ابھی تک، اور وہاں سے تقریباً 20% جو ہے آئل اینڈ گیس جو ہے وہ روزانہ کیا کہتے ہیں، یعنی کہ 20 ملین بیرلز آئی تھنک روزانہ جو ہے وہاں سے گزرتا ہے، جس پہ امریکہ کیا کہتے ہیں، چین کی اکانومی، کوریا کی اکانومی، جاپان کی اکانومی، ساری اکانومیز ڈیپینڈ کرتی ہیں. تو یہ تو لانگ ٹرم میں انفلیشن بھی ہوگا، اور کیا کہتے ہیں ایک گلوبل اکانومی میں ایک سلو ڈاؤن بھی آ سکتا ہے. تو اس قسم کی چیزیں ہوں گی. تو یہ کسی طور پہ بھی یہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے. ایک ایروگنس ہے اور ایک سازش ہے کہ ایران کو جو ہے بالکل کرپل کر دینا ہے، اور اس کو اس قابل نہیں رہنے دینا کہ وہ بالکل بھی کوئی ریجن میں تھریٹ جو ہے وہ ہو، خصوصاً اسرائیل کے لیے. اور اسرائیل کا جو پلان ہے گریٹر اسرائیل کا، اس کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. اور میں تو یہاں تک جاؤں گا، یہاں پہ کہوں گا کہ جو ایران اور انڈیا کا نیکسس اب بنا ہے، جو پرائم منسٹر مودی اسرائیل اور انڈیا کا، سر انڈیا اور جو جی اسرائیل اور انڈیا کی بات کر رہا ہوں، جو اکھنڈ بھارت ہے وہ کا جو ویژن ہے وہ گریٹر اسرائیل کے ویژن سے مماثلت رکھتا ہے. تو آپ ذرا اس کو دیکھیں، جو اس کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. اور خطے کے اندر یہ بدامنی پھیلانے کی جو کوششیں ہیں کہ اس کے پیچھے کس کس کا ہاتھ ہے اور کتنا کتنا کردار ہے، یہ بھی مد نظر رکھنا ہوگا. لیکن اس جنگ کا نتیجہ جو ہے وہ کلی طور پہ پوری دنیا کو بھگتنا پڑے گا. بہت شکریہ مسعود خالد صاحب، فیصل عباسی صاحب، اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا. مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی کل کے روز. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.